السلام عليكم. حضور خطيب جهان جهان کا فیضان ہے اور فیض و کرم ہے جو مجھنا چیز کو اپنے بات بات موقع دیا ہے انہوں نے. مجھے بھرپور احساس ہے. میں ایک مطلب اور ایک شعر پڑھوں گا. اس سے پہلے درود پاک پڑھ لیا جائے محمد عقیدت کی معراج کا ہے عالم تصور میں صلی اللہ رہے تصور میں صلی اللہ عقیدت کی معراج کا ہے یہ عالم تصور میں صلی اللہ رہے ہیں تصور میں صلی اللہ رہے ہیں نہ تو دل کے دیوار نہ تو دل کے دیوار در جگمگائے نہ تو دل تصور میں صلی اللہ رہے ہیں اور یہ کون گیا ہر طرف ہے اجالے زمین عرب کے منظر نرالے زمین عرب کے منظر نرالے اور در تصور صلی اللہ رہے ہیں اور ہے رفتار لا کر قدم اپنی میں ہے چارہ گری ایسی پیارے نبی میں ہے چارہ گری ایسی پیارے نبی میں حلیمہ تصور میں صلی اللہ رہے ہیں.